اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کی جو ہماری ویڈیو کا موضوع گفتگو ہے وہ ہے خواب کے اندر پپیتا دیکھنا، توڑنا یا کھانا۔ تو اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو 13 خوابوں کی تعبیریں بتاؤں گا جو کہ پپیتے کے ریلیٹڈ ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ خواب کے اندر پپیتا دیکھنا، یہ مال و دولت پانے، توقیر میں اضافہ ہونے، بیماری سے شفا پانے، پریشانی کے دور ہونے اور فلاح پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر پپیتا پختہ یا پکا ہوا دیکھنا، یہ عزت و مرتبہ بلند ہونے، مشکلات سے نجات پانے، دولت مند ہونے، رنج و غم کے دور ہونے، صحت مند ہونے اور آرام و راحت پانے کی نشانی ہے۔ اور اگر حاملہ عورت یا اس کا خاوند پکا ہوا پپیتا خواب میں دیکھے تو بیٹا پیدا ہونے کی علامت ہے۔ اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت کموارا یا کمواری پکا ہوا پپیتا خواب میں دیکھے تو شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر پپیتا خام یا کچا دیکھنا، اگر حاملہ عورت یا اس کا خاوند دیکھے تو بیٹی پیدا ہونے، ورنہ حمل کے ٹھہرنے یا کسی سے کوئی چیز تحفہ میں ملنے کی دلیل ہے۔ اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت کموارا یا کمواری ایسا خواب دیکھے تو جوانی کی امنگ میں اضافہ ہونے، شادی کی خواہش میں اضافہ ہونے، کام میں دل نہ لگنے اور طبیعت ٹھیک نہ رہنے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر پپیتا پختہ یا پکا ہوا اور میٹھا کھانا، یہ مال و دولت میں اضافہ ہونے، بیماری سے شفا پانے، عہدہ میں ترقی ہونے اور پریشانیوں سے نجات پانے کی نشانی ہے۔ اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت کموارا یا کمواری ایسا خواب دیکھے تو مراد پوری ہونے، رنج و غم کے دور ہونے، رزق میں اضافہ ہونے اور شادی ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر پپیتا ترش کھانا، یہ پریشان ہونے، کاروبار میں کمی ہونے، بیمار ہونے اور گھبراہٹ پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر پپیتا خراب یا کڑوا کھانا، یہ نقصان ہونے، مال و دولت حرام پانے، سود اور رشوت کھانے اور رنج و غم میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر پپیتا کا درخت دیکھنا، اگر ہرا بھرا دیکھے تو اولاد میں اضافہ ہونے، کاروبار میں اضافہ ہونے، سہاگ راتیں پانے اور آرام و راحت نصیب ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر خشک دیکھے تو رنج و غم پانے یا بیمار ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر پپیتا خریدنا، یہ مال و دولت پانے، عزت و مرتبہ بلند ہونے، سہاگ راتیں پانے، اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت کموارا یا کمواری ایسا خواب دیکھے تو شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر پپیتا بیچنا، یہ کاروبار کے بڑھنے اور فلاح پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر پپیتا کسی سے ملنا، لینا یا پانا، یہ عزت و توقیر میں اضافہ ہونے، مراد پوری ہونے، نیک نام ہونے اور شہرت پانے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر پپیتا کسی کو دینا، یہ فائدہ پہنچانے یا فائدہ حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر پپیتا گھر لانا، یہ دلی مقاصد پورے ہونے، فلاح اور نیکی پانے، مال و دولت ملنے اور شادی ہونے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر پپیتا درخت سے توڑنا، اگر پختہ یا پکا ہوا توڑے تو سہاگ راتیں پانے، شریک حیات سے فائدہ حاصل ہونے، بیٹا پیدا ہونے اور رنج و غم کے دور ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر خام یا کچا توڑے تو بیٹی پیدا ہونے کی علامت ہے۔
और अगर गैर शादीशुदा मर्द या औरत कंवारा या कंवारी पपीता पका हुआ दरख्त से तोड़े या उतारे तो परेशानी के दूर होने, मुराद पूरी होने, बीमारी से शिफा पाने, आराम व सुकून मिलने और शादी होने की दलील है। और अगर गैर शादीशुदा मर्द या औरत कंवारा या कंवारी लड़की कच्चा पपीता दरख्त से तोड़े तो जवानी की उमंग बेकाबू होने, शादी का बरमला तकाजा करने, कारोबार से दिल चुराने और तबीयत बीमार सी रहने की दलील है।